السلام علیکم دوستو آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو دنیا کی سب سے کمزور ترین کرنسی کے متعلق آگاہ کریں گے۔ نمبر 5، لاؤکپ۔ جنوب مشرقی ایشیائی ملک لاؤس کی کرنسی لاؤکپ امریکی ڈالر کے مقابلے میں 5ویں کمزور ترین کرنسی ہے۔ ایک امریکی ڈالر 8,700 لاؤکپ کے برابر ہے۔ نمبر 4، گونی فرانک۔ افریقی ملک جمہوریہ گونی کی کرنسی گونی فرانک ڈالر کے مقابلے میں دنیا کی چوتھی کمزور ترین کرنسی ہے۔ افراط زر اور خراب تر ہوتی معاشی صورتحال کے شکار اس ملک میں ایک امریکی ڈالر 9,200 سے زائد گونی فرانک کے برابر ہے۔ نمبر 3، انڈونیشین روپیہ۔ دنیا کے سب سے زیادہ مسلم آبادی والے ملک انڈونیشیا کی کرنسی دنیا کی تیسری کمزور ترین کرنسی ہے۔ انڈونیشیا میں 1 روپے سے 1,00,000 روپے تک کے نوٹ موجود ہیں۔ ایک امریکی ڈالر 14,500 روپے کے مساوی ہے۔ ویتنامی ڈانگ۔ دنیا کی دوسری سب سے کمزور ترین کرنسی ویتنام کی ہے۔ اس وقت 23,377 ویتنامی ڈانگ کے بدلے 1 امریکی ڈالر ملتا ہے۔ نمبر 1، ایرانی ریال۔ سخت امریکی پابندیوں کا سامنا کرنے والے ملک ایران کی کرنسی اس وقت دنیا کی سب سے کمزور ترین کرنسی ہے۔ اس وقت 1 امریکی ڈالر 42,100 ایرانی ریال کے برابر ہے۔ جی دوستو، آج کی ہماری یہ ویڈیو بس یہیں تک تھی۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں، کمنٹس کریں اور ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کر دیں۔ شکریہ۔